मक्का का एक 18 साल खूबरू नौजवान जो अपनी जहानत और तिजारती महारत की बिना पर कुरैश में एक नुमाया मकाम हासिल कर चुका था। एक तिजारती काफिले के साथ शाम के शहर बसरा के बाजार में मौजूद था। बसरा उस वक्त रोम अरब के दरमियान तिजारत का एक बड़ा मरकज था जहाँ दुनिया भर के ताजिर जमा होते थे। अभी बाजार अपनी पूरी रौनक पर था कि अचानक एक पुकार ने फिजा को मुतजस्सिस बना दिया। एक ईसाई राहिब अपने गिरजे से बाहर निकला और बुलंद आवाज में पुकारने लगा कि ए तिजारती काफिले वालों, क्या तुम्हारे बीच कोई मक्का का रहने वाला है? वो नौजवान जो इस वक्त मक्का के एक मुअज़्ज़ज़ घराने के नुमाइंदे के तौर पर वहां मौजूद था आगे बढ़ा और जवाब दिया, हाँ मैं मक्का का बाशिंदा हूँ। राहिब ने नौजवान पर एक गहरी नजर डाली और पूछा, क्या तुम्हारे शहर में अहमद का ज़हूर हो चुका है? उस नौजवान के लिए ये नाम बिल्कुल नया था। उन्होंने लाइल्मी का इजहार किया तो राहिब ने एक ऐसी पेशगोई की जिसने उनके दिल की दुनिया में एक गहरा तजस्सुस और फिक्र पैदा कर दी। राहिब ने बताया कि ये वो वक्त है जब आखिरी नबी का ज़हूर होने वाला है, जो हरम मक्का से निकलेंगे और नखलिस्तानों और पथरीली जमीनों वाले इलाके की तरफ हिजरत करेंगे। राहिब ने इस नौजवान को ताकीद की कि वो उनकी इत्तिबा में पहल करे क्योंकि वो हक के अलमबरदार होंगे। राहिब के इन पुरअसरार अल्फाज ने इस नौजवान के दिल में एक तड़प सी पैदा कर दी थी। ये नौजवान जब मक्का वापस पहुंचा तो इसने अपने अहले खाना से सवाल किया कि क्या मेरे मक्का से जाने के बाद यहाँ कोई गैर मामूली वाक़या पेश आया है? जवाब मिला कि हाँ, मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह ने नबूवत का दावा किया है और अबू कुहाफा के बेटे अबू बकर उनके दस्तबाजू बन गए हैं। इस नौजवान के लिए अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु का नाम एक बहुत बड़ी जमानत था क्योंकि वो उनकी सदाकत, शराफत और कुरैश के अंसाब के इल्म से बखूबी वाकिफ थे। वो फौरी तौर पर हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास पहुंचे और उन्हें बसरा के राहिब का पूरा वाकया सुना दिया। हजरत अबू बकर इन्हें बारगाह रिसालत में ले गए जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें इस्लाम की दावत दी और कुरान की आयात तिलावत फरमाई। राहिब की पेशगोई और कुरान की हकानियत ने इस नौजवान के दिल पर ऐसा असर किया कि इन्होंने वही कलमा पढ़ा और इस्लाम के उन लोगों में शामिल हो गए जिन्होंने सबसे पहले उस दावत पर लब्बैक कहा था। यह नौजवान हजरत तलहा बिन उबैदुल्लाह रजी अल्लाह तआला अन्हु थे। इस्लाम लाना मक्का के इस मुतमव्विल नौजवान के लिए जिस्मानी और समाजी अजियतों का पेशखैमा साबित हुआ। मक्का के सरदारों के लिए ये बात नाकाबिल बर्दाश्त थी कि उनका एक बासलाहियत और अमीर ताजर नौजवान कदीम मजहब को खैरबाद कह चुका है। तशद्दुद का ये सिलसिला उनके घर से शुरू हुआ। उनके सगे भाई उस्मान बिन उबैदुल्लाह ने, जो निहायत सख्त मिजाज था, उन पर बेपनाह मज़ालिम ढाए। एक मशहूर तारीखी वाक़या है कि अपनी दरिंदगी की वजह से मशहूर कुरैश के एक शख्स नौफल बिन खुवैलिद ने हजरत अबू बकर सिद्दीक और हजरत तलहा रजी अल्लाह तआला अन्हुमा को एक ही रस्सी से बांध दिया और उन्हें बेदर्दी से मारा पीटा ताकि वो अपने दीन से फिर जाएं। बनो तमीम के कबीले ने भी, जो उनका अपना कबीला था, इस जुल्म को रोकने की कोशिश तक नहीं की। इसी वाक़े की वजह से हजरत अबू बकर और हजरत तलहा को तारीख में अल करीनैन के यानी एक ही रस्सी में जुड़े हुए दो साथियों के नाम से भी जाना जाता है। ये रस्सी महज एक मादी बंधन नहीं थी बल्कि ये उस अबदी रफाकत का आगाज था जो जन्नत में भी बरकरार रहने वाली थी। जब मुसलमानों को मदीना की तरफ हिजरत का हुक्म हुआ तो हजरत तलहा रजी अल्लाह तआला अन्हु उस वक्त एक तिजारती काफिले के साथ शाम में थे। वापसी पर जब वो मदीना के करीब पहुंचे तो उनकी मुलाकात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके यारे गारो मज़ार हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु से हुई, जो मक्का से हिजरत करके मदीना जा रहे थे। हजरत तलहा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने देखा कि सफर की सऊबतों और मशक्कतों की वजह से इन दोनों अजीम हस्तियों के लिबास गर्द आलूद और पुराने हो चुके हैं, तो उन्होंने फौरन अपने काफिले से बेहतरीन शामी कपड़े निकाले और बारगाह नबूवत में पेश कर दिए। यह उनका पहला बड़ा माली नजराना था जो उन्होंने मदीना की रियासत के क़याम से पहले ही पेश कर दिया था। इसके बाद वो मक्का गए, अपने तिजारती मामलात को समेटा और हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के अहले खाना को साथ लेकर मदीना की तरफ हिजरत कर गए। मदीना पहुंचकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके और सईद इब्न ज़ैद रजी अल्लाह तआला अन्हु के दरमियान भाईचारा यानी मुआखात कायम की। मदीना की जिंदगी में उन्होंने न सिर्फ तिजारत को फरोग दिया बल्कि ज़राअत के मैदान में भी बड़े पैमाने पर काम शुरू किया, जिससे वो मदीना के मुआशी इस्तेहकाम का एक अहम सुतून बन गए। ग़ज़वा बदर, जो हक़ व बातिल का मार्का था, इसमें सैयदना तलहा रजी अल्लाह तआला अन्हु जिस्मानी तौर पर शरीक नहीं हो सके और उसकी वजह यह थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें हजरत सईद बिन ज़ैद के साथ एक इंतहाई हसास मिशन पर मदीना से बाहर भेजा था। उन्हें कुरैश के उस तिजारती काफिले की नकलो हरकत पर नजर रखने की जिम्मेदारी दी गई थी जो अबू सुफियान की क़यादत में शाम से मक्का जा रहा था। जब ये दोनों सहाबी अपना मिशन मुकम्मल करके वापस मदीना पहुंचे तो उन्हें मालूम हुआ कि बदर का मार्का तो खत्म हो चुका है और मुसलमान फतेहयाब होकर वापस आ रहे हैं। हजरत तलहा रजी अल्लाह तआला अन्हु इस अजीम सआदत से महरूमी पर बेहद अफसुर्दा थे, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी जज्बात की कदर करते हुए फरमाया कि तुम अल्लाह के काम में मसरूफ थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें न सिर्फ माल गनीमत में हिस्सा दिया बल्कि उन्हें अहले बद्र के अजर व सवाब में भी शामिल फरमाया। अगर तारीख़ इस्लाम में किसी एक दिन को हजरत तलहा रजी अल्लाह तआला अन्हु की शुजाअत का इस्तिआरा करार दिया जा सकता है तो वो एक दिन ग़ज़वा उहद का दिन है, जब उहद के मैदान में मुसलमानों के तीर अंदाजों की एक गलती से
جنگ کا نقشہ بدل گیا اور دشمن نے پیچھے سے حملہ کر کے اسلامی لشکر کی صفیں درہم برہم کر دی۔ تو ایک ایسا نازک وقت آیا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد صرف مٹھی بھر جانثار باقی رہ گئے تھے۔ دشمنوں کا پورا زور اس بات پر تھا کہ نعوذ باللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کر دیا جائے۔ اس خوفناک صورتحال میں جب چاروں طرف سے تیروں کی بارش ہو رہی تھی اور بڑے بڑے جنگجوؤں کے قدم اکھڑ رہے تھے، سیدنا طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک کوہ گراں بن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد ڈھال کا کام کر رہے تھے اور دشمنوں کے سامنے سینہ تان کر کھڑے تھے۔ روایات کے مطابق جب دشمن کے تیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ انور کی طرف آتے تو حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنا ہاتھ آگے کر دیتے۔ انہوں نے اپنے ہاتھ کو ڈھال بنایا ہوا تھا۔ اسی دوران ایک زہریلا تیر ان کی انگلیوں پر آ کر لگا جس سے ان کے ہاتھ کی رگیں کٹ گئیں اور ان کا ہاتھ ہمیشہ کے لیے شل ہو گیا، لیکن انہوں نے اف تک نہیں کی کیونکہ ان کی پوری توجہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت پر جو تھی۔ جب دشمن کے سوار قریب آنے لگے تو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکیلے ان پر حملہ کرتے اور انہیں پیچھے دھکیل دیتے، پھر واپس آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد چکر لگانے لگتے۔ اس مارکے میں ان کے جسم پر تلواروں، نیزوں اور تیروں کے 70 سے زائد زخم آئے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب میں اور ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کے لیے پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلے اپنے بھائی طلحہ کی خبر لو، اس نے جنت واجب کر لی ہے۔ طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک گڑھے میں بے ہوش پڑے تھے اور ہاتھ کی ایک انگلی کٹ کر الگ ہو چکی تھی۔ ایسے میں ان کے چہرے پر پانی چھڑکا اور انہیں ہوش آیا تو ان کے لبوں پر پہلا جملہ یہ تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حال ہے؟ جب انہیں بتایا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بخیر ہیں تو انہوں نے کہا الحمدللہ، ہر وہ مصیبت جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آئے وہ معمولی ہے۔ سیدنا طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت کا اندازہ اسی بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ انہیں الشہید الحی یعنی زندہ شہید کا لقب خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا فرمایا۔ مفسرین بیان کرتے ہیں کہ سورۃ الاحزاب کی آیت من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا اللہ علیہ فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، یعنی مومنوں میں کچھ ایسے مرد ہیں جنہوں نے وہ عہد سچ کر دکھایا جو انہوں نے اللہ سے کیا تھا۔ اس آیت کا ایک مصداق حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر فرمایا کرتے تھے کہ جو شخص کسی ایسے شخص کو دیکھ کر خوش ہونا چاہے جو روئے زمین پر چل رہا ہو اور اپنی نظر پوری کر چکا ہو یعنی شہید ہو چکا ہو، اسے چاہیے کہ وہ طلحہ بن عبید اللہ کو دیکھ لے۔ ایک ایسا مقام ہے جو تاریخ انسانیت میں کسی اور کو حاصل نہیں ہوا کہ ایک شخص جیتے جی شہادت کا تمغہ سینے پر سجائے پھر رہا ہو۔ سیدنا طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت کا ایک اور پہلو ان کی بے پناہ سخاوت اور جود و سخا ہے۔ وہ ایک غیر معمولی طور پر کامیاب تاجر تھے، لیکن ان کی دولت ان کے ہاتھ میں تو رہتی تھی لیکن ان کے دل میں جگہ کبھی نہیں بنا پائی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی سخاوت کے مختلف مظاہر دیکھ کر انہیں 3 القابات عطا فرمائے تھے، طلحۃ الخیر، طلحۃ الفیاض اور طلحۃ الجود۔ تاریخ کی کتابوں میں حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سخاوت کا ایک اہم واقعہ درج ہے کہ ایک مرتبہ حضرموت سے ان کے پاس ان کی زراعت اور تجارت کا منافع آیا جو 7 لاکھ درہم پر مشتمل تھا۔ اتنی بڑی رقم گھر میں آنے کے بعد حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نیندیں اڑ گئی، پوری رات کروٹیں بدلتے رہے۔ ان کی اہلیہ سعدی بنت عوف رضی اللہ عنہا، انہوں نے پریشانی کی وجہ پوچھتے ہوئے کہا کہ کیا مجھ سے کوئی کوتاہی ہوئی ہے یا آپ کی طبیعت ناساز ہے؟ تو حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ تم تو ایک بہترین شریک حیات ہو، لیکن میں اس مال کے بارے میں سوچ رہا ہوں کہ اگر یہ رات بھر میرے گھر میں رہا تو میں اپنے رب کو کیا منہ دکھاؤں گا۔ آپ کی اہلیہ نے مشورہ دیا کہ پھر پریشان کیوں ہوتے ہیں، صبح ہوتے ہی اسے تقسیم کر دیں۔ تو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چہرہ یہ تجویز سن کر خوشی سے چمچما اٹھا۔ صبح ہوتے ہی انصار و مہاجرین کے فقراء کو بلایا اور وہ تمام رقم تھیلیوں میں بھر کر تقسیم کر دی، یہاں تک کہ اپنے گھر کے لیے 1 درہم بھی نہیں بچایا، 7 لاکھ درہم بیک وقت صدقہ کر دی۔ یہ ان کا وہ زہد تھا جو فقر میں نہیں بلکہ بے پناہ دولت کی موجودگی میں ظاہر ہوا تھا۔ سیدنا طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت راشدہ میں کردار نہایت کلیدی رہا۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے وصال کے وقت جن 6 افراد کی شورا تشکیل دی تھی تاکہ وہ اپنے میں سے کسی ایک کو خلیفہ منتخب کریں، ان میں طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شامل تھے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتخاب میں حضرت طلحہ کی رائے کو انتہائی اہمیت دی گئی اور وہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قریبی مشیروں میں شامل رہے اور مدینہ کے نظم و نسق کو چلانے میں ان کا کردار بھی بہت اہم رہا۔ جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف فتنہ اٹھا تو حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے دفاع میں بھی پیش رہے۔ جنگ جمل کے موقع پر انہیں دور سے ایک زہریلا تیر مارا گیا جو ان کے گھٹنے کی رگ میں پیوست ہو گیا، خون کا فوارہ چھوٹ پڑا۔ جب رگ کو دبا دیتے تو خون رک جاتا اور جب ہاتھ ہٹا دیتے تو خون دوبارہ بہنے لگتا، اور اسی حالت میں انہوں نے جام شہادت نوش کیا اور اس بلند مقام کو حقیقت میں پا لیا جس کی نوید انہیں جیتے جی خود سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے دے دی تھی۔ جب جنگ ختم ہوئی تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہداء کی لاشوں کے درمیان سے گزر رہے تھے۔ جب انہوں نے حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جسد خاکی دیکھا تو آپ کی آنکھوں سے زاروں قطار آنسو بہنے لگے
انہوں نے طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چہرے سے مٹی صاف کی اور ان کے ہاتھ کو چوما کہ یہ وہی ہاتھ ہے جو احد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دفاع میں شل ہو گیا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کی نماز جنازہ پڑھائی اور فرمایا طلحہ اور زبیر جنت میں میرے پڑوسی ہیں، میں امید کرتا ہوں کہ میں عثمان، طلحہ اور زبیر ان لوگوں میں شامل ہوں گے جن کے بارے میں اللہ نے فرمایا ہے کہ ان کے دلوں سے کدورت نکال دی جائے گی اور وہ بھائی بھائی بن کر آمنے سامنے تختوں پر براجمان ہوں گے۔ سیدنا طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی ہمیں یہ پیغام دیتی ہے کہ سچی کامیابی صرف مال و دولت یا دنیاوی جاہ و حشم میں نہیں بلکہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل فرما برداری اور جانثاری میں ہے۔ انہوں نے ثابت کیا کہ تجارت اور زہد جمع ہو سکتے ہیں، اگر نیت اللہ کی رضا ہو تو کروڑوں کی دولت بھی انسان کو اللہ سے غافل نہیں کرتی۔ جب سب ساتھ چھوڑ جائیں تب بھی حق کے ساتھ کھڑے رہنا ہی اصل ایمان ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان عظیم ہستیوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے کہ دین کی اصل روح انہی کی سیرت میں پوشیدہ ہے۔